لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله في يومنا هذا إلى لقاء الله برادران مخاهران عزيز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزیزو تاریخ عالم گواہ ہے کہ اسلام نام محمدی خصوصاً تشیع علوی کو صفحہ ہستی سے مٹانے یا کم از کم اسے مسخ کر کے بے خاصیت بنانے کی عالم کفر استکبار بھرپور کوشش کرتا رہا ہے اور کسی حد تک وہ اپنے اس ناپاک مقصد میں کامیاب بھی ہو چکا تھا لیکن اسی اثنا میں خداوند متعال کا لطف و کرم سرزمین ایران پر اسلامی انقلاب کی کامیابی کی صورت میں ظاہر ہوا امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ کی خرد مندانہ و شجاعانہ قیادت میں نور کا ایک دھماکہ ہوا جس کی کرنوں نے پوری دنیا میں خوابیدہ مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار اور عالم استکبار کو لرزہ برندام کر دیا سامراجی ذرائع ابلاغ اور اس کے خفیہ ادارے اپنی اس شرمناک شکست و ناکامی کے اثرات کو کنٹرول کرنے کے لیے حرکت میں آ گئے اسلامی انقلاب کو ناکام یا اس کے اثرات کو کنٹرول کرنے کے لیے طرح طرح کے منصوبے بنائے گئے گوناگون اقدامات کیے گئے بہت سے ادارے اسلام و تشیع کے نام پر بنائے گئے کچھ کے چہرے سے نقاب اٹھ چکی ہے اور کچھ ابھی بھی اسے غیر راز میں ہے بہت سے سادہ لوگ نوجوان شعوری یا لاشعوری طور پر ان اداروں کے شکار ہو چکے ہیں ایسوسی ایشن آف امام مہدی بھی اسلامی انقلاب کے فوراً بعد تشکیل پائی ہے یہ ادارہ اپنی تشکیل کے آغاز ہی سے شکوک و شبہات سے گھرا ہوا ہے اس پر اسلامی انقلاب کی مخالفت نظام ولایت فقیہ سے عداوت اور عالم استکبار سے نبردازمہ علماء و مراجع سے دشمنی کا سنگین الزام ہے بہت سے علماء و دانشور اس ادارے کو مشکوک سمجھتے ہیں چنانچہ مرجع عالی قدر جہان تشیع رہبر معظم انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ خامنئی اور مجاہد عظیم الشان آبروی تشیع اور مدافع اہل بیت ابھار علیہم السلام حجت الاسلام والمسلمین سید حسن نصر اللہ حفظہ اللہ کے خلاف ایسوسی ایشن آف امام مہدی کے اہم رہنما شبیب رضوی کی حرزہ سرائی پر مشتمل ویڈیو امریکہ و اسرائیل جیسے اسلام دشمنوں کے اگلے ہوئے لقموں کو چبانے کے سوا کچھ نہیں ہے یہ ویڈیوز ان شکوک و شبہات کو تقویت بخشتے ہیں جو ایسوسی ایشن آف امام مہدی کے سلسلے میں پائے جاتے ہیں ایسوسی ایشن اگر شبیب رضوی کے منافقانہ بیانات سے متفق نہیں ہے تو ان سے جلد از جلد برات کا اظہار کرے اور اپنے درمیان سے انہیں نکال باہر کرے شبیب رضوی کو میرا مشورہ بھی یہی ہے کہ اگر انہوں نے یہ سب کچھ جہالت اور لاعلمی کی بنیاد پر کہا ہے تو فوراً صدق دل سے توبہ کریں اور اپنی غلطی کا علانیہ وسیع پیمانے پر اعتراف کریں تاکہ کوئی سادہ لوح انسان ان کے اس ذلیلانہ بیان سے گمراہ نہ ہو سکے شبیب رضوی اپنی عاقبت مزید خراب نہ کریں اور اسلامی تعلیمات کے میدان میں اپنے نظریات کے اظہار سے دور رہیں جن کے وہ اہل بھی نہیں ہیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ